क्या मांग रही है इस्लाम की खिदमत का सलाम मांग रही है हर مانگ رہی ہے پردیس میں مرنے کی دعا مانگ رہی ہے افسردہ ہے افلاک سیاہ پوش زمین جبریل ذرا دیکھ یہ زینب تو کیسا منظر ہے اللہ اللہ یہ کیسا منظر ہے بے پردہ شامیوں میں اولاد پیغمبر ہے اللہ اللہ یہ کیسا منظر ہے ندا دے رہا ہے یہ ہنس کر منا دی اے لوگوں گھروں سے نکل آؤ جلدی سزائے دو ان کو یہ باغی ہے باغی بجتے ہیں شادی پتھر ہے اللہ اللہ یہ کیسا منظر ہے اللہ اللہ یہ کیسا منظر ہے کہاں خوف کھاتا ہے ظالم کسی سے بلاتا پشت پر ہے اللہ اللہ یہ کیسا منظر ہے اللہ اللہ یہ کیسا منظر ہے بتاتا ہے شمرہ کے خود شامیوں کو کہ کاٹا اسی سے سروں کو دکھاتا ہے لہرا کہ پھر بی بیوں کو ہاتھوں میں اس شفیع کے ایک خون بھرا خنجر ہے اللہ اللہ
عجب کشمکش میں ہے اصغر کی مادر ہر ایک نے زبردار کے پاس جا کر رو رو کے پوچھتی ہے مصیبت بنی ہے ہر ایک بی بی بازار میں ڈھونڈتی ہے سکینہ کہیں بھیڑ میں کھو گئی ہے محشر سے پہلے برپا قیامت ہے برپا تکلم ہے گودی میں اصغر کا لاشا عدالت میں خالق کی آتی ہے زہرا نظریں جھکی ہیں سب کی اللہ ہے یہ کیسا منظر ہے